सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग जैन के मैं अजहर हूँ, मेरे हमरा हैं अरीब अल्ताफ और गुड मॉर्निंग जिनके प्रोग्राम का आज का शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हर दिन की तरह आज भी ये मुलाकात 9 बजे तक रहेगी और इस मुलाकात में आज भी मौसम से मुताल्लिक जानकारियाँ होंगी। इस मुलाकात में लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुँचाएंगे हम अखबारात की सूरत में और इसके साथ साथ एक ख़ास सौगात आप तक पहुँचेगी। उस हवाले से अभी जो है तज़ब्ज़ुब बरकरार रखेंगे, क्या ख़ास होगा आज के शुमारे में उस हवाले से आप आगे ज़रूर जानेंगे। लेकिन फ़िलहाल आपको बता दूं कि आज शनिचवार है, हफ्ते का दिन अक्टूबर की 18 तारीख 1447 हिजरी के रबीउल सानी की आज 26 तारीख है। बताइए अरीबा कैसी है? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सेहत ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह जी बिल्कुल सब ठीक है। और आपने नाज़रीन को आगाज़ में ही बताया कि हम आप तक ज़रूरी अपडेट्स पहुँचाते हैं, तो पहले हम शुरुआत ही अपडेट से करते हैं और उन तक अपडेट्स पहुँचाएंगे और फिर बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा। आप तक मौसम के हवाले से अपडेट्स पहुँचाते हैं। आज श्रीनगर में दिन का ज़्यादा से ज़्यादा 23 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 9 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कानात है। और जम्मू के हवाले से बात करें, दिन का ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 19 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कानात है। नेशनल हाईवे की बात करें, छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त दी गई है और बड़ी गाड़ियों को श्रीनगर से जम्मू की तरफ चलने की इजाज़त दी गई है। SST रोड पे छोटी बड़ी गाड़ियों को मिनमर्ग से श्रीनगर की तरफ चलने की इजाज़त है। मुगल रोड पे दोनों अतराफ से छोटी गाड़ियां चलेंगी और बड़ी गाड़ियों को पूंछ से शुपैन की तरफ चलने की इजाज़त है। ये थे ट्रैफिक के हवाले से अपडेट्स। और अजहर, आप आगाज़ में बता रहे थे कि जो मैराथन स्टार्ट हो रहा है, बड़े खुश थे आप, क्योंकि आप भी काफ़ी जोर देते इस बात पे कि बॉडी का एक्टिव रहना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अरीबा, चूंकि मौसम गर्मा के दौरान गर्मियों के सीज़न में हम अच्छी खासी चहलकदमी करते हैं, जब भी वक्त मिलता है तो हम मॉर्निंग में ना सही इवनिंग में ही कुछ वक्त निकालते हैं और हम वॉक पर चले जाते हैं, चहलकदमी करते हैं, हल्की फुल्की एक्सरसाइजेस भी करते हैं। लेकिन जो जो मौसम में तब्दीली आती है, जो हम मौसम सरमा की तरफ बढ़ने लगते हैं, तो कहीं ना कहीं कहालत के शिकार हम हो जाते हैं। जो हमारी एक्टिविटीज़ हैं वो महदूद हो जाती हैं और यही वो वक्त होता है जब कई बीमारियों का गलबा हो जाता है हमारे जिस्म पर। और ये जो हमारा एक्टिव लाइफस्टाइल है, जब हम इसको इनएक्टिव कर लेते हैं तो हमें सेहत के हवाले से कई चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। तो एक गुजारिश की सूरत में अपने नाज़रीन तक ये बात ज़रूर पहुँचाना चाहेंगे कि आप गर्म मलबूसात पहनकर ही सही, लेकिन जो आपकी एक्टिविटीज़ हैं उन्हें महदूद ना कर दें। मैं आपको क्या बताऊं, मैं अपनी बात करूं, एक बड़े स्ट्रिक्ट शेड्यूल को मैं फॉलो कर रहा था, लेकिन पिछले कुछ दिनों से चूंकि कुछ इंगेजमेंट्स रही तो मॉर्निंग वॉक को मैं बहुत ज़्यादा मिस कर रहा हूं। और अगर आपने एक डिसिप्लिन के तहत आप कोई काम कर रहे हो और अचानक से उसमें जब तब्दीली आती है, उस तब्दीली के बाद आपको लगता है कि उसका पूरा इम्पैक्ट आपके दिन पर पड़ता है, बल्कि पूरे हफ्ते पर पड़ता है। तो मुझे लगता है कि अरीबा, जब भी वक्त मिले, चाहे मौसम कैसा भी हो, थोड़ी सी हल्की फुल्की एक्सरसाइज कर लेनी चाहिए और साथ साथ वॉक के लिए जाना, मुझे लगता है इससे अच्छी बात क्या ही हो सकती है। क्या ही। और आपने बहुत अच्छी बात की कि कई सारी बीमारियों का आना यही वजह है कि बॉडी को हम एक्टिव नहीं रख पाते हैं। और कई सारे डॉक्टर से जब बात होती है, रिसर्च होती है, उनका यही कहना है कि एक्सरसाइज ना होना, बॉडी की जो हमारी मूवमेंट्स है उनका कम होने की वजह से कई सारी प्रॉब्लम्स आती है। कल ही एक डॉक्टर ने इस पे बड़ा स्पीच दिया और डिटेल्ड स्पीच दिया कि खासतौर पर स्पेसिफिकली वो लड़कियों की बात कर रहे थे कि जो PCOS और PCOD जैसी प्रॉब्लम्स है, उसमें सबसे ज्यादा जो चीज़ दवा बन सकती है वो है बॉडी की एक्सरसाइज। आप अगर एक्सरसाइज करेंगे रेगुलरली, और मुझे लगता है बच्चों का खास तौर पे इस चीज़ की तरफ रुझान जाना चाहिए कि आप उन्हें सिखाएं कि मॉर्निंग जॉगिंग का क्या फ़ायदा है और डेली एक्टिविटी, डेली रूटीन में एक्सरसाइज का होना कितना ज़रूरी है। और आपने जैसे बताया कि मैराथन जो स्टार्ट होने वाला है नवंबर में, 2 नवंबर को इसका एहतमाम किया जा रहा है कश्मीर में। पिछले साल भी इसका एहतमाम किया गया था महकमे सयाहत की जानिब से, टूरिज्म डिपार्टमेंट की जानिब से। और जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन इस मैराथन के हवाले से काफ़ी कोशां हैं कि इसमें बड़ी तादाद में न सिर्फ मकामी सतह के बल्कि कौमी सतह के और बैनुल-अक़वामी सतह के एथलीट्स पार्टिसिपेट करें। और जो हमारे जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला हैं उमर अब्दुल्ला साहब, वो खुद फिटनेस के रोल मॉडल हैं और उन्होंने पिछली मैराथन में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था। और हाल ही में जो दिल्ली में हाफ मैराथन वो दौड़े दिल्ली की सड़कों पर, वो एक इंस्पिरेशन बनी तमाम लोगों के लिए, नौजवानों के लिए। और साथ साथ हम देख रहे हैं कि इस मैराथन के हवाले से भी लोगों में काफ़ी एक्साइटमेंट है और 18 साल से ज़्यादा उम्र के लोग इस मैराथन में जो है शमूलियत करने जा रहे हैं।
ہم یہی امید رکھیں گے کہ یہ میراتھن بھی ایک وجہ بنے گی کہ کشمیر میں ونٹر ٹورزم کے حوالے سے جوک در جوک یہاں سیاح آئیں گے، سیلانی آئیں گے، کیونکہ کشیر سیاحت ستی ٹورزم ستی شوب تو سانہ کشیر ہند ہتواد کیا ساسواد لُکھ یم ات انڈسٹری ست منسلک اس تھو پورٕ ومید امہ قسمک یم زن انیشیٹوز یم زن یم پروگرام منعقد کرنے یوان یم تقریب منعقد کرنے یوان ام ست وات ضرور فائدہ سانہ ٹورزم انڈسٹری انشاءاللہ جی انشاءاللہ. اور آغاز میں ہم ہیڈ لائنز پہنچاتے ہیں اپنے ناظرین تک. اظہر پہلے ہم وہ ہیڈ لائنز فٹافٹ پہنچا اخبارات کی دیتے ہیں. سرخیاں پہلے ناظرین تک پہنچائیں گے، ناظرین کو اپڈیٹ کریں گے تازہ ترین حالات و واقعات کے حوالے سے. آپ شروعات کریں. جی میرے پاس پہلا ایک انگلش نیوز پیپر ہے ناظرین. سرخی ہے جی ایم سی اننت ناگ سیکیورز 50 ایڈیشنل MBBS 18 MD MS سیٹس. جی انگریزی اخبار کی ایک سرخی جو آج کی تمام مقامی اخبارات میں شائع ہوئی ہے، اور یہ جو خبر ہے، یہ خبر جو ہے جس طرح میں عرض کر رہا تھا تمام اخبارات میں شائع ہوئی ہے، اور اس خبر کی جو سرخی ہے وہ ہے کہ ہوپنگ فار مور پاور CM Umar turns up volume on statehood demand, دبا موو ریوائول پرومس فلفلڈ ادرس ٹو فالو. اور ایک سرخی پرائیویٹ بلز بیکم پولیٹیکل بارگیننگ چپ ان JNK راجیہ سبھا بیٹل. جی میرے پاس ایک اور انگلش نیوز پیپر ہے، اس سے سرخی ہے لیفٹیننٹ گورنر لینڈس ان رشیا ٹو برنگ بیک ہولی ریلیکس آف لارڈ بدھا. اسی نیوز پیپر سے ایک اور سرخی CM عبداللہ ریویوز ڈیولپمنٹ ان کلگام اننت ناگ, emphasizes timely completion of projects, winter preparedness, efficient fund utilization. جی ملک کے دریا صرف وراثت کی علامت نہیں بلکہ ترقی کی شاہراہیں. آبی گزرگاہوں کی ترقی نے حالیہ برسوں میں ملک کی لاجسٹک اور سیاحت کو مضبوط کیا. وزیر اعظم مودی. جی میرے پاس ایک اور انگلش نیوز پیپر ہے، سرخی JNK گورنمنٹ سیٹس اپ سول ڈیفنس کارپس ان 7 ڈسٹرکٹس ٹو اسٹرینگتھن ڈیزاسٹر رسپانس. اسی اخبار سے ایک اور سرخی ڈرگ پیڈلر ہیلڈ ان بارہمولہ. جی اردو اخبار پہلے صفحے پر رقم تراز ہے. سرخی سنیے گا، لہ واقعے کی عدالتی تحقیقات کا حکم، سپریم کورٹ کے سابق جسٹس انکوائری آفیسر مقرر. جی ایک اور انگلش نیوز پیپر، اس سے سرخی کرائسس آف اسٹرے ڈاگس ہیز بین ڈیپننگ ڈیو ٹو ہیوج ویسٹ جنریٹڈ بائی آن گوئنگ ویڈنگس، سو SMC ارج ٹو امپروو اٹس ویسٹ مینجمنٹ ان کشمیر. اسی اخبار سے ایک اور سرخی بانڈی پورہ اسکرپٹس ہسٹری بیگز بیسٹ پرفارمر ایوارڈ ان انڈیا انڈر AKY. جی اور ایک موضوع مجھے دکھائی دے رہا ہے جس پر بات کی جا سکتی ہے. دیوالی سے قبل چیکنگ تیز، کئی شہروں میں نقلی مٹھائیاں ضبط، اور دیوالی کے حوالے سے آپ جانتے ہیں بڑی چہل پہل دکھائی دے رہی ہے ملک بھر میں. اور دیوالی کا جو تہوار بڑا خوبصورت تہوار ہے، روشنیوں کا تہوار ہے، اور برائی پر اچھائی کا تہوار، اور اندھیرے میں چیرتی ہوئی روشنی جو ایک پازیٹیوٹی کی نشانی ہے. اور اس تہوار کے موقع پر بھی کئی لوگ ہوں گے جو اس انتظار میں ہوں گے کہ یہ تہوار منانے والے، بڑھ چڑھ کر منانے والے ہماری دکانوں پر آئیں گے، ہمارے ٹھیلوں پر آئیں گے اور کچھ خریداری کریں گے. تو خریداری خوب کریں، اور ایسے لوگوں کے لیے بھی ایک وجہ بنے کہ وہ بھی دیوالی خوشی خوشی منا پائیں. جی میرے پاس ایک انگلش نیوز پیپر، اس سے سرخی KU postpones October 20 ایگزامس. اسی اخبار سے ایک اور سرخی ڈرائی ویدر ٹل October 20 اکارڈنگ ٹو MET. جی اردو اخبار کی سرخی اپنے ناظرین تک پہنچا رہا ہوں. اسپیکر کا میڈیا افراد کے ساتھ پری اسمبلی سیشن پر بات چیت، قانون ساز کارروائیوں پر باخبر عوامی گفت و شنید کو فروغ دینے میں میڈیا کے کردار کو سراہا. جی اظہر یہ تو ہیڈ لائنز تھی، لیکن ہیڈ لائنز ابھی اور بھی ہیں، لیکن آپ اگر کچھ کہنا چاہتے ہیں. جی آپ ہیڈ لائنز مکمل کریں. جی اور ایک اردو اخبار ہے میرے پاس. اخبار لکھتا ہے جموں کشمیر میں ہر دن سڑک حادثات کے دوران 4 افراد کی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، 50 کے قریب زخمی ہوتے ہیں. سال 2024 میں جموں سری نگر شاہراہ پر 703 افراد کی جانیں ضائع ہوئیں. اچھا یہ اپنے آپ میں ایک بڑا تشویشناک معاملہ ہے عریبہ، اور ان حادثات کے لیے ہم کس کو ذمہ دار ٹھہرائیں اور کس کو ذمہ دار نہ ٹھہرائیں. یہ ایک اجتماعی معاملہ ہے، اجتماعی مسئلہ ہے، جہاں پر ہم ہر وقت اس پروگرام میں بھی کوشش کرتے ہیں کہ ایسے افسران کو، ذمہ داران کو، ایڈمنسٹریٹرز کو مدعو کرے جن کے ذمہ یہ کام ہے کہ جو مختلف قوانین ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کو یقینی بنایا جائے. لیکن وہیں
عام لوگوں پر، عوام الناس پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جب ہم اپنی گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں تو ایک ذمہ داری کے ساتھ سفر کریں، ذمہ داری کے ساتھ گاڑی چلائیں. اور اس بیچ مجھے یہ خیال آیا کہ شہراؤں کے حوالے سے اپڈیٹس اپنے ناظرین تک شاید پہنچانا بھول گئے. جی ہم یہ اپڈیٹس ان تک پہنچاتے ہیں. آج جو نیشنل ہائی وے پہ چھوٹی گاڑیوں کی عموماً دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہے، بڑی گاڑیوں کو جو ہے سری نگر سے جموں کی طرف چلنے کی اجازت دی گئی ہے. جو ایس ایس جی روڈ پہ چھوٹی بڑی گاڑیوں کو منمرگ سے سری نگر کی طرف چلنے کی اجازت دی گئی ہے. مغل روڈ پہ دونوں اطراف سے چھوٹی گاڑیاں چلیں گی اور بڑی گاڑیوں کو پونچھ سے شوپین کی طرف چلنے کی اجازت دی گئی ہے. یہ تھی شہراؤں کے حوالے سے خبر. لیکن کوئی بھی سفر پہ نکلنے سے پہلے جو دیے گئے نمبر اسکرین پہ فلیش ہو رہے ہیں، آپ ان سے رابطہ ضرور کریں تاکہ آپ ٹائمنگ کا خیال رکھیں. جی رائٹ، فٹافٹ کچھ اور اخباروں کی سرخیاں اپنے ناظرین تک پہنچائیں گے. اریبہ، موسم سرما سے قبل ہی وادی کے مختلف اضلاع میں غیر اعلانیہ بجلی کٹوتی شروع، محکمہ بجلی کے خلاف لوگوں کی ناراضگی میں اضافہ. جموں کے تاجروں کا دربار مو کے احیا پر خوشی کا اظہار، کہا کہ انہوں نے تاریخی عمل کو ختم کرنے کے اقدام کی حمایت نہیں کی. کرائم برانچ کشمیر نے کروڑوں روپے کی اراضی گھوٹالہ کے سلسلے میں 8 ملزمان بشمول ریونیو افسران کے خلاف عدالت میں چالان پیش کر دیا. اور ایک سرخی سنیے گا اردو اخبار کی. وزیر خارجہ جے شنکر نے برازیل کے نائب صدر سے ملاقات کی، 2 طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر کیا تبادلہ خیال. اور آخری اخبار کی یہ بہت ہی اہم خبر، اس کی سرخی آپ تک پہنچا رہا ہوں. ولی کامل شیخ نوردین ولی رحمت اللہ علیہ کے عرس کے سلسلے میں تیاریاں. 18 اکتوبر کے بجائے تعطیل اب 20 اکتوبر کو ہوگی. اور اسی درگاہ کے حوالے سے کچھ خاص باتیں آپ کے ساتھ ہوں گی. اسی ولی کامل کی عظمت، شخصیت کے تعلق سے کچھ عام باتیں آپ سے کرنی ہے، لیکن فی الحال رکیں گے ایک وقفے کے لیے. آپ دیکھتے رہیں پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. عبادت وہی جو دل سے ہو، دعا وہی جو دل سے نکل آئے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے. خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ. عوام کے لیے ایک خوشخبری، حکومت ہند نے جی ایس ٹی 2 کے تحت دوائیوں پر ٹیکس میں بڑی کمی کر دی ہے. وہ دوائیاں جن پر 12 اور 18% جی ایس ٹی لیا جاتا تھا، اب ان پر صرف 5% ٹیکس لاگو ہوگا. اور سب سے اطمینان بخش بات کہ اینٹی کینسر، لائف سیونگ ڈرگز اور میڈیکل ڈیوائسز پر اب کوئی ٹیکس نہیں لیا جائے گا. عوام الناس سے گزارش ہے کہ دوائیاں خریدتے وقت ہمیشہ جی ایس ٹی بل ضرور طلب کریں تاکہ آپ کو رعایت کا بھرپور فائدہ مل سکے. اگر کوئی شکایت یا مسئلہ پیش آئے تو فوراً رابطہ کریں. ہیلپ لائن نمبر 104. صحت آپ کا حق، آگاہی آپ کی طاقت. دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ. نفسی کرنم عدلت ودل، نفسی کرنم عدلت ودل، نفسی کرنم زدل چھے، نفسی لورم کری ہند کدل، نفسی شیطانس ودل گئی. نندرشی شیخ العالم شیخ نوردین نورانی رحمت اللہ علیہ ولی کامل، جن کے ساتھ ہمارا ایک عقیدہ ہے. اور جب ہم کشمیر کی سرزمین کے حوالے سے بات کرتے ہیں، جن باتوں پر ہمیں بڑا فخر ہے، ان باتوں میں یہ بات بہت معنی رکھتی ہے کہ یہ ریشیوں، منیوں، صوفیوں کی سرزمین ہے. اور شیخ العالم علیہ رحمہ کی درگاہ کے ساتھ، ان کی تعلیمات کے ساتھ ہمارا ایک بہت ہی گہرا تعلق ہے. اور ان کے ساتھ امیدوں کا معاملہ بھی ہے. آج بھی ہزاروں لاکھوں لوگ ان کی درگاہ پر جب جاتے ہیں تو بہت امیدیں لے کر جاتے ہیں. اور ان کے ساتھ جو محبتوں کا سلسلہ ہے، پروردگار کرے یہ ہمیشہ ایسے ہی قائم و دائم رہے. شیخ العالم علیہ رحمٰن نے علم و عرفان کی جو شمع روشن کی، وہ آج بھی فروزاں ہیں. آپ نے قرآن و حدیث کے ساتھ ساتھ فلسفہ منطق اور دیگر علوم پر بھرپور دسترس حاصل کی. آپ کی تعلیمات کا محور
ہمیشہ انسانیت کی بہتری اور خدا کی معرفت رہا. آپ نے اپنے پیغام کو عام لوگوں تک پہنچانے کے لیے کشمیری زبان کو ذریعہ بنایا، اس لیے آپ کے کلام کو کوشر قرآن یعنی کشمیری قرآن بھی کہا جاتا ہے. آپ کے اشعار اور کلام آج بھی کشمیر کے گلی کوچوں میں گونجتے ہیں. یہ صرف اشعار نہیں بلکہ زندگی گزارنے کا طریقہ ہے. وقتچ نماز چھئی تختس رندے، وقتچ نماز چھئی بندگیے، بے وقت نماز چھئی مذاق تہ کھندے، بے وقت نماز چھئی شرمندگیے. دوستو، شیخ العالم علیہ رحمہ کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ علم، محبت اور خدمت خلق ہی وہ راستہ ہے جو انسان کو خدا تک پہنچاتا ہے. آئیے ہم ان کے بنائے ہوئے راستے پر چلیں اور اپنی زندگیوں کو نور الدین نورانی کے نور سے منور کریں. اور اریبہ، آج ہم نے ایک خاص اہتمام کیا ہے. ہماری جو ٹیم ہے دوردرشن کی، بہت ہی مشقت اور محنت لیکن خلوص اور محبت کے ساتھ آج انہوں نے اپنا سفر جو ہے شروع کیا ارلی مارننگ، اور وہ جو ہے چادر شریف کا رخ کرتے ہوئے اس درگاہ پر پہنچے ہیں. بس چند ہی لمحات کے بعد ہم ان سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کریں گے اور وہاں کے خوبصورت مناظر اپنے ناظرین تک پہنچائیں گے، اور جو ہمارے ساتھی وہاں موجود ہیں ان سے تفصیلات بھی حاصل کریں گے کہ وہاں کس قسم کا ماحول سجا ہے اور آج کے دن کیا کچھ خاص ہونے جا رہا ہے اس درگاہ پر. اس حوالے سے بھی تفصیلات ہمارے ناظرین ضرور حاصل کریں گے. مگر یتھ رتہ دہ کس موقع پہ اسہ پرت انمان تو پرت انداز رژری رژر الحمدللہ نظر گژھان. اس کرو یتھ پروگرامس مز اخ سٹھی خوبصورت نعت شریف شامل تو تم پتہ کرو رخ اس ژارِ شریف کن. تو روزو وچھان گڈ مارننگ جے اینڈ کے. شالمارن آسمان سور تھومودن اچھن ماس نو بہارن آسمان وارے شالمارن آسمان تسپرستل انتظار گناہگار رن ہندن تا ٹھن امارن آسمان سور تھو دن چھن نو بہارن آسمان ون مدتی ماس شش جہات تسن کی سالمیوت لامیون پر وردگارن آسمان واربی لاوچی تنن شالمان
لول باغ سگ چمن تیار وچھن آموت لال میون سۭتۍ چار یارن آسمان ژوٗرِ تھومُت دۄن چھن منٛز نو بہارن آسمان سُے لالے عید چھُم سُے لال صبح عید چھُم کرو چھن پیماسنا کے روزدار آسمان تلہٕ چھُے زیُستٕے پٮ۪ٹھ چھُکھ نژان تلہٕ چھُے زیُستٕے پٮ۪ٹھ چھُکھ نژان ونتہٕ مالہِ ونٛدٕ کیُتھ پژان چھُے عذابِ قبرس کُن چھُ کھۄژان دفتہٕ مالہِ انہٕ کِتھ رۄژان چھُے نُندرِش نوٗرِ نوٗران شیخ العالم علیہ رحمہ یِمو پننہِ نوٗرٕ سۭتۍ نہ صرف جموں کشمیرٕچ سرزمیٖن گاشرو بلکہ پوٗرٕ اِنسٲنیت یُس زن چھِ تِمن اکھ درس دیُت توکلُک درس دیُت پزرُک درس دیُت رٕژرُک درس دیُت تہٕ الحمدللہ یِم زن کٲشِر لُکھ چھِ اَسہِ چھِ اَمہِ کتھِ ہُنٛد سٮ۪ٹھاہ فخر زِ یِم زن سٲنۍ اسلاف چھِ تِم چھِ تھدِ پایِکۍ روحٲنی بُزرگ روٗدمٕتۍ کمال وٲلۍ لُکھ روٗدمٕتۍ تہٕ یُس زن تِہنٛزٕ تعلیٖمات چھِ اگر أسۍ تِمن تھپ کٔرِتھ روزو تیٚلہِ ڈلو نہٕ أسۍ وتہِ کینٛہہ تہٕ اریبا أزکِس پروگرامس منٛز چھُ اَسہِ اکھ سٮ۪ٹھٕے احتمام تھوٚومُت اَسہِ چھُ ژرار کُن صبحٲے صبحٲے چکر کرُن پانہٕ تہِ تہٕ پنٕنۍ وٕچھن وٲلۍ تہِ کرناوو تہٕ یہِ چھِ سانہِ خٲطرٕ سٮ۪ٹھٕے سعادتٕچ گٔر خوشی ہٕنٛز گٔر خوشی ہُنٛد مقام زِ سٲنۍ ٹیٖم یِتھ پٲٹھۍ زن بہٕ گۄڈٕ تہِ عرض اوسُس کران زِ صبحٲے صبحٲے درٛاے تِم آز ژرارِ شریٖف کُن تہٕ تتہِ چھِ تِم وٕنکیٚنس درگاہس پٮ۪ٹھ موجوٗد أسۍ کرو وٕنکیٚنس رُخ درگاہ کُن تتہِ چھِ سٲنۍ دوس سٲنۍ سٲتھی نیاز بٹ تہٕ عمر صٲب بالکل موجوٗد أسۍ کرو تازٕ تریٖن تفصیٖلات حٲصِل آز چھُ چوٗنٛکہِ ییٚمہِ انمان سٮ۪ٹھٕے خاص دۄہ کہ آج وہاں پر جو ہے پوشاک بندی کا اہتمام کیا جا رہا ہے اور اس کی تیاریوں میں وہاں کی انتظامیہ جٹی ہوئی ہے اور آج ظہر کی نماز کے بعد پوشاک بندی کا اہتمام ہوگا تو اس حوالے سے بھی ہم جانکاریاں حاصل کریں گے ہماری ٹیم اگر تیار ہے تو اس وقت ہم رخ کرنا چاہیں گے ژرارِ شریف کا ژرارِ شریف کا رخ ہم کر چکے ہیں الحمدللہ اور یہ بہت ہی خوبصورت مناظر ژرارِ شریف کے وہاں کی درگاہ کے دل شاد ہوا ماشاء اللہ اچھا پوش متن یمن ابدالن خوش کلمن بوزک مانے پوش متن یمن ابدالن خوش کلمن بوزک مانے گوش روٹو پٮ۪ٹھ سنگاسن یمن لالن ملک زانے یمن لالن ملک زانے ناظرین اس آز آثار شریف اس آز آستان شریف ژرارِ شریف پٮ۪ٹھ یعنی آستان شریف حض شیخ علیہ رحمہ سند آستان پٮ۪ٹھ براہ راست دوردرشن کہ گڈ مارننگ JNK ٹیم پٮ۪ٹھ جُڑِتھ تۄہہِ سۭتۍ اظہر السلام علیکم اریبا السلام علیکم
अमिस पाई बड़िस वली कमल सनिस खदमतस मज सन सलाम तो दरगाहस पे तुम वनकस मौजूद सठी रुत तो खूबसूरत माहौल आस यकीनन तुम खुश नसीबन मज सुबह सुबह वोतिव तुम अत रिच जाय पे अस वो नियाज क्युथ माहौल वनकस अत अजहर अरीबा यह सठा खुशकिस्मती हज कत तो अस खतर सादत बड़ सादत कत कि दूरदर्शन तो गुड मॉर्निंग JNK यह मौका मिलान यह सादत मिलान कि इन लालन हज तो बिलखसूस पन्निस नुंद रेश सज हज शेख अलैहि रहमत सिंदिस यथ आस्तानी आलियस पे सुबह सुबह हाजिरी दिन तो सुबह युक तुम माहौल पृसु अजहर सह सठा खूबसूरत कि आज ये जूर इकवटे तुलू गमित सुबह योर वत यथ वड्रि पे यह आफ्ताब रोशन गोमुत तो तथ रोशन आफ्ताबस ब्याख अख रोशन नूर युस ये आज ब्रोह कमो पे 700 वरी रोशन गोमुत तो सु नूर मीनार बनोमुत युथ असलन गफ बल सु लाल रोशन गो तो गफ बल पे रोपवन वातान वातान कशीर हिंज प्रथ जाय पत येलि यथ वड्रि यह जाय रटन तो यह सरार तो यथ सरारस दितुन स फौकियत सो अहमियत कि अहल कशीर छुन अथ वह सरार वनान क्या बल्कि सरार शरीफ वनान तो ये प्रसान ये क्युथ माहौल अजहर माहौल जबरदस्त माहौल अकीदत मंद ये वचान हर तबक ये न बस अहल फिक्र ये कह बस वनी कैमरा तुह जुड़न ब्रोह वचान कि कह सिख बरादरी हिंद कह हिंद बरादरी हिंद बई अजकिस ये रुतिस दोहस पे योर आमुत तो ये हाजिरी दिवान आज करो कोशिश चूंकि अजहर तुह मालूम कि ये गुड मॉर्निंग JNK के जरिए जुड़न कोशिश करान करो यह कोशिश कि तिम ज़ायरीन यम अत नूर मीनारस गतगूर कर कोशिश करान यमन लोल यमन मोहब्बत यमन मवद्दत अंदर यमिस पन्निस पीर सन्स तमिस पीर सन्स यमिस पीर सन्स जान सान्यो नान्यो तमिस पीर सन्स नान जान यम सन्स जान अस सान्यो बिड़ बबो तमो श्रुक्यो सत करनमसन सो जान करनमसन युस सनिस नफ्सियातस मज तिथ पट कि कशीर मज छु हज शेख सिंध बगैर कशीर अख नामुकम्मल जाय सो सन तहजीब स्तन सो सोन तमद्दुन स्तन ये माहौल वनकस बिल्कुल पुरफैज माहौल बाबरकत माहौल इंतजामन हिंद मामूल हिसाब तनो कत सन कोशिश रोज यह अजहर कि नाजरीन ताम वातनो यम दूर दराज वनकस इलाकन मज आसन तिम हेकन न वतित किहिन या यमन वातुन आसि यमन केहन दोहन मज तिमन सत इंफॉर्मेशन योस ये सारी इतलात तिम शेयर करो ताकि ये तिम योर वातन युथी तिम जियारतस इन तिमन गस तकलीफ की इसलिए करो गोडनिचे अनवार ये किस एडमिनिस्ट्रेटरस सत जुड़ियमित एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद अशरफ सोब अस्सलाम अलैकुम तुहन सनिस प्रोग्रामस मज सठा सठा इस्तकबाल गुड मॉर्निंग JNK कि वसादत छो तुम वनकस सारनी मुहिबान सारनी यमन मवद्दत मोहब्बत यमिस हज शेख अलैहि रहमत सत जनाब शेख अलैहि रहमत सत तिम यथन जानन यम कह दोह यम सतन यमन दोहन दौरान क्या इंतजाम क्या मामूल रोज यमन दोहन मजन तो वन तो सान नाजरीन युक इंतजाम यमन दोहन आज क्या मामूल आज क्या रोज फंक्शन युस आज पोशाक या गिलाफ पोशी हुंच या पोशाक पोशी हुंच इंतजाम यह कस बज गस या अमि अलाव यम खतमातुल मुअज़्ज़मात आसन या अमि अलाव नमाज हुन वगैरह युस वक्त क्या रोज इंतजाम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपकी जो ये चैनल है DD कैसेट चैनल आप यहाँ आए हमारी बात आप लोगों तक पहुँचा रहे हैं इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो प्रोग्राम के हवाले से हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की तरफ से जो तश्कील दिया गया प्रोग्राम है वो ऑलरेडी थ्रू प्रिंट मीडिया थ्रू प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया वो पब्लिश हो चुका है अवाम उन्नास की आगाही के लिए। सर मैं अर्ज करना चाहूँ आज यहाँ पे पोशाक बंदी है, पोशाक बंदी की तकरीब आज यहाँ पर मुनक्कद होने जा रही है। आज 18 तारीख है 18 अक्टूबर 2025 आज शनिचरवार है तो आज ही के दिन यहाँ पे पोशाक बंदी होगी। तो आज नमाज ज़ोहर के बाद नमाज ज़ोहर आज 1:30 बजे अदा की जाएगी खाने काही फैज़ पनाह के अंदर। तो इसके फौरन बाद यहाँ पे रौज़ा शरीफ की जो पोशाक बंदी है वो अमल में लाई जाएगी। आज
हमने डिसाइड जो है वक्फ बोर्ड की तरफ से ये डिसीजन लिया गया है कि रौज़ा शरीफ का जो दरवाज़ा है ये 10 बजे से लेकर नमाज मगरिब तक ये आम ज़ायरीन के लिए खुला रहेगा। तो कल की अगर हम बात करेंगे, कल यहाँ पे शब खानी की तकरीब मुनक्कद की जाएगी। कल यानी 19 अक्टूबर 2025 बरोज़ इतवार को यहाँ पे शब खानी होगी। तो हमने जो नमाज इशा का हमने जो वक्त मुकर्रर रखा है वो 8:30 बजे खाने का फैज पनाह के अंदर वो अदा की जाएगी। उसके बाद यहाँ दरगाह आलिया पर रात भर जो है खत्मातुल मुज़म्मात, दुरूद व अज़कार, तिलावत कलाम पाक और इसके अलावा कलाम शेखुल आलम यानी जिसको हम शेख शुक कहते हैं, उसकी जो है रूह परवर मजलिस नमाज फजर तक वो जारी रहेगी। उसके बाद यानी 20 अक्टूबर 2025 बरोज़ सोमवार यहाँ पे उर्स की जो तकरीब है वो मुनक्किद की जाएगी। तो उर्स के मौके पर जो है दिन भर ये दरगाह आलिया पर खत्मातुल मुज़म्मात की जो तकरीब है वो जारी रहेगी और नमाजी ज़ोहर का जो हमने वक्त मुकर्रर रखा है वो 1:45 बजे अदा की जाएगी। फिर इख्तितामी तकरीब की अगर हम बात करेंगे तो इख्तितामी तकरीब वो 26 अक्टूबर 2025 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक उर्स शरीफ की इख्तितामी तकरीब जो है वो मुनक्किद की जाएगी। तो नमाज जुमा का वक्त जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड ने मुकर्रर रखा है वो 2:30 बजे खाने का फैज पनाह के अंदर अदा की जाएगी। इस दौरान जो इंतजामात की ज़रूरत है वक्फ बोर्ड की तरफ से, जो आम यहाँ ज़ायरीन जो यहाँ अकीदतमंद तशरीफ आवर होंगे उनके लिए जो ज़रूरी इंतजामात है, पानी के इंतजामात है, वज़ू खाने के इंतजामात है, बैतुल खुला के इंतजामात है, उसके अलावा बिजली या बाकी चीज़ें या गाड़ियों में पार्किंग के इंतजामात है। हमने देखा है कि उर्स के मौके पर ट्रैफिक जैम की वजह से लोगों को तकलीफ होती है, तो उस हवाले से क्या इंतजामात है या पार्किंग के हवाले से क्या आपकी कोई ऐसी हिदायत है कि गाड़ियां जो ज़ायरीन आएंगे अकीदतमंद दूर से आएंगे गाड़ियां कहाँ रखें ताकि यहाँ ट्रैफिक जाम के मामले ना हो और जो आम ज़ायरीन हो उन्हें तकलीफ ना हो, उनके लिए क्या इंतजामात है? और जो बाकी महकमा जात है क्या उनके साथ आप राबिते में रहे, तो उनके साथ जो राबिता रहा उसके बारे में भी हमें ज़रा रहनुमाई फरमाइए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हमें जो हमारी चेयरपर्सन जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की मोहतरमा डॉक्टर सईद दरख्शां अंद्राबी साहिबा जो है उनकी तरफ से हमें क्लियर डायरेक्शंस दिए गए हैं कि जो ज़ायरीन यहाँ आएंगे उन्हें इन्हें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए यहाँ पे। इसके लिए जो हमारा जो स्टाफ यहाँ पे जो हमारा अमला जो है वी आर ऑन टोज, हम दिन रात जो है लगे हुए हैं ताकि ज़ायरीन को कोई तकलीफ यहाँ पर ना हो। तो हमारी जो है कुछ दिन पहले हमारी जो है मीटिंग भी हो गई, जो हमारे जो वक्फ बोर्ड के जो तहसीलदार साहब है उनके साथ हमने जो है मीटिंग करी इधर हमारे ऑफिस में। तो तकरीबन मैं सर आपकी ये नोट्स में ये लाना चाहूंगा कि तकरीबन हमने सारे जितने भी अरेंजमेंट जितने भी इंतजामात यहाँ पे करने थे वो हम तकरीबन हम मुकम्मल कर चुके हैं। हमने ज़ायरीन की सहूलियत के लिए सर वी हैव इंस्टॉल्ड टेंट्स विद इन द प्रेमिसेस ऑफ द श्राइन। ये जो है पार्क में भी सर हमने टेंट्स लगाए हैं, प्रेमिसेस में भी हमने बड़े जो है टेंट्स लगाए हैं और हम जो है इनके अंदर जो है नमाज जो लोग यहाँ पे आएंगे ज़ायरीन जो नमाज अदा करेंगे तो उनके लिए हम जो है बढ़िया कालीन वो भी बिल्कुल वो जो है बिछाने जा रहे हैं सर। सफाई का सर हमने बहुत जबरदस्त यहाँ पे ख्याल रखा है। तो पार्किंग की अगर हम बात करें सर वी डू हैव राइट नाउ द पार्किंग फैसिलिटी ओवर हियर सर। वो वक्फ बोर्ड ने ही यहाँ पे वो तामीर किया है वक्फ बोर्ड। ये जो पार्किंग की अगर बात करेंगे पार्किंग फैसिलिटी तो ज़ायरीन आए वो अपनी गाड़ियों को वहां पे पार्क कर सकते हैं सर। बहुत शुक्रिया अशरफ साहब जो कि एडमिनिस्ट्रेटर थे वक्फ बोर्ड के है, जो इस वक्त जो ज़ियारत शरीफ है हज़रत शेख नूरुद्दीन नूरानी उसकी देख रेख करते हैं। तिमो दिस इंफॉर्मेशन ये जान दिस कि ये प्रोग्राम क्या रोज़ी ये दोहराओ अक फिर बे कि 18 यानी आज बाद ज़ोहर नमाज पोशाक बंदी युस तकरीबन मगरिब की नमाज ताम बरकरार रोज़। यम ज़ायरीन आज यसन युन तिम हेकन योर तशरीफ आवर सपदित तो पगह यानी 19 शामस रोज़ शब खनी युस फजर नमाज ताम यथ मज
خاتمات المعظمات یتھ مز تمہ علاوہ تبلیغ تی کرن حض شیخ سنز یس اہمیت سنس یس توحیدس مز سنس ایمانس مز یت کشیر ہندس یت سماجس مز تمہ آئی ویژن تی ویژن یت مبلغ تو تر ست شیخ شرخ تہ باون مگر حض شیخ سن مول زان خاطر یہ سن سعادت کہ دور درشنس یا اس ہون ناچیزن اک ناقص کوشش کران موقع ملان مگر یہ کوشش بہتر کرنے خاطر تو یت مز بہتری ان خاطر اس جڑے مت ونکس میر وائز آثار شریف میر وائز آستان عالیہ حضرت شیخ نور الدین نورانی مگر تمن ست کرو اس گوڑ کت تو مگر کت کرنے برو اخ مختصر وقفہ یہ وقفہ لائیو پروگرامس مز براہ راست جڑنے خاطر اس تہند سٹھا سٹھا شکر گزار گڈ مارننگ جے اینڈ کے ٹیم آز آستان عالیہ حض شیخ نور الدین نورانی علیہ رحمہ پہ ام پتہ روزو تھی اس جڑت وچان روزو یہ پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے گوڑ یہ مختصر وقفہ وچان روزو پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے براہ راست سرائر شریف پہ میر وائز صاحب وہاں پر آپ کے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ. اور ابھی تک کی جو تفصیلات ہیں وہ ہم نے ناظرین تک پہنچائی اور بے حد اہم جانکاریاں اس عرس پاک کے حوالے سے. رکیں گے ایک وقفے کے لیے, وقفے سے لوٹ کے آئیں گے تو مزید باتیں ہوں گی. محبت وہی جو دل سے ہو, بات وہی جو دل سے کہی جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. Phoenix Paramedical and Nursing College, Pulwama, Kashmir. Registered by J&K Government, affiliated with J&K Nursing Council, State Allied Healthcare Council, J&K. Tie-up with government leading hospitals. Fully digitalized and computerized college with integrated ARP software. Smart lecture halls, technologically enhanced with advanced equipments and interactive tools like interactive flat panel, IFP, or smart board, interactive whiteboards, multimedia content and cloud-based resources. Advanced library facility with a wide range of resources. Inbuilt advanced and highly equipped clinical laboratories for simulated clinical training. Safe and highly secured campus with all facilities. For admission in FMPHW, MMPHW, GNM, OTT, anesthesia, AST, DMLT and dental assistant, visit our college campus along with your all original documents for on-spot admission. Contact 941-900-3751. عبادت وہی جو دل سے ہو, دعا وہی جو دل سے نکل آئے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. پوز دپان پنزن نٹک, پوز دپان پنزن نٹک, اپوز دپان لگی رس. محمد ترٲوِتھ ابلیس رٹک, خدائی وچھی کھٹک کس. اور شیخ العالم علیہ رحمہ کی جو تعلیمات ہے اور جو ان کا کلام ہے اس میں پوشیدہ ہے زندگی کو بہترین طریقے سے اور اپنی آخرت کو کمانے کا صحیح راستہ. ہم نے آج اپنی ٹیم کو چار شریف کا رخ کرنے کے لیے بھیجا ہے اور اس وقت موجود ہے ہمارے ساتھی نیاز اور عمر جو ابھی وہاں کی درگاہ پر موجود ہیں. وہاں کئی اہم شخصیات سے بات کر کے اہم قسم کی جانکاری ہمارے ناظرین تک پہنچا رہے ہیں. یہ دوبارہ رخ کرتے ہیں ہماری ٹیم کی اور نیاز, کیا آپ ہمیں سن پا رہے ہیں نیاز؟ جی اظہر, ہم چاہیں گے یہ بات چیت ہم مکمل کریں. آپ نے ابھی سنا ہوگا کہ آپ نے ابھی سنا ہوگا کہ جو ایڈمنسٹریٹر وقف بورڈ اشرف صاحب تھے انہوں نے ہمیں جانکاری دی کہ جو انتظامات ہے جو یہاں زائرین آئے ان کے لیے کیا انتظامات ہے اور جو تقریبات مختلف تقریبات ہوں گی ان کے بارے میں بھی انہوں نے بتایا. تو پروگرام کے اس حوالے سے ہم براہ راست ہم جڑے ہیں سراج شریف کے درگاہ اعلیٰ سے. ہم آستان عالیہ حض شیخ علیہ رحمہ جناب شیخ علیہ رحمہ کے. لیکن اب ہم اظہر کوشش کریں گے کہ اب یہاں ہم آئے ہیں اچھ یور وٲتمٕتۍ تٔمِس لال سُنٛد مول زاننہِ. سۄ شخصیت سۄ عہد ساز شخصیت ییٚمہِ شخصیتہِ کٔشیٖرِ اکھ شناخت دِژ اظہر. سۄ شخصیت ییٚمہِ شخصیت
تت نور مینار یت نور مینارس ساری عقیدت مز گت گیور کران یتھے پتہ صوفیتک سہ جام لوگک تو روپ ونس مز وپل ہانک ہانکل کورک پنس نفس کس مدہس سہ گنڈ کہ ریشیتک بانی بنے اسہ خاطر تو تا روز قیامت آز تہ یہ اہمیت آز تہ یہ فوقیت تت کلامس تہ ین ولس وقتس مز تہ قیامت کس صبحس تام تہ ییلہ علامہ اقبال سن ییلہ جامی سن ییلہ رازی سن کلام یوان تبلیغن مز پرن درست دنیاہس مز تو مگر ییلہ کشیر مز مبلغ پران کی قرآن پران تو حدیث پران شیخ شرک بغیر یا شیخ سند کلام بغیر حض شیخ علیہ رحمت سند کلام بغیر تہند واز تہند تبلیغ تمن مبلغن ہنز سہ کلام بالکل نامکمل روزان تو امسی شیخ سنز تو امسی لال سنز تو امسی نور الدین نورانی سند مول زان خاطر اس تشریف فرما میر وائز امیر الدین مولانا امیر الدین السلام علیکم تہند سٹھا سٹھا استقبال اس ونکس براہ راست عقیدت مندن ست ناظرین ست جڑت چونکہ یور واتن عقیدت مند تم بوزن تہند کلام تھی ویسنو حض شیخ کیا تھی ویسنو کہ اس پہ کیا بڑ منت کیا بڑ رحمت کیا بڑ برکت اللہ تعالیٰ ہن کرمس تو بالخصوص کیا سعادت یت ژرارِ شریفس کہ یس اک وڑ ٲس یہ ژرار بنیو ژرارِ شریف تو مگر اس ونتو چونکہ تہند اوڑنا بچھونا تہند دہ رات یہ حض شیخ سند پرن حض شیخ سند ون سان ناظرین تام واتناو اس تہندِ زیہ تہندِ دہان حض شیخ سنز اہمیت حضرت شیخ علیہ رحمت بی یہ پوشاک بندی یس گسان ازکس دہس پہ یعنی 18 تاریخس مز امچ کیا اہمیت یہ کیا کرنے تو ام ست کیا فوقیت یا اہمیت کیا اہمیت ام چیز تو کیا حض شیخ علیہ رحمہ اس خاطر سان ایمان خاطر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. نیاز صاحب بر شکر گزار کہ دور درشن آز گۄڈنِچہِ لٹہِ براہ راست درگاہ شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ یت پہ تھی اہندِ 104 ورث مبارکُک سیود یہ پروگرام چلاوان حظ امہِ خٲطرٕ چھُس بہٕ تہہِ دِل دور درشنُک تہٕ تُہنٛدِ ٹیٖمُک بالکل حظ شکریہ ادا کران. شیخ العالم کے بحر عرفان است مظہر فیض نور رحمان است خاک درگاہ او بعین یقین سرمئے چشم اہل عرفان است در سرائے حریم حرمت او جبرائیل امین نگہبان است. اما بعد چونکہ آز 18 اکتوبر مطابق 24 ربیع الثانی 1446 ہجری آز چھُ پورٕ وادی اندر اطرافن اندر اکنافن اندر آغاز سپدان شیخ العالم رحمۃ اللہ تعالی علیہ اہندِ 104 ورث مبارکُک. چونکہ شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ امن کٲشِر زانان کہ یم سرخیل اولیاء یم بانی کشیر اندر دینک تو اسلامک. چونکہ شیخ العالم علیہ رحمہ یم یس دور سلاطین یت کشیر اندر رودمت حظ یم دور سلاطینس مز یہز تشریف آوری سپزمز. چونکہ شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہند تعلق یس یم بظاہر یہند خاندان یم کشتواڑس ست وابستہ ٲسمٕتۍ. اہندس خاندانس اوسمت یُس زن یہند خاندانی ناو سہ سنز ڈائناسٹی. چونکہ یمن ات کشتواڑ کس ایریاہس مز ات خاندانس یوتہ اثر و رسوخ اوسمت کہ یم وقت کن حاکمن بالکل قریب ٲسمٕتۍ.
تکیازِ تم چھ فہم و فراستس من یہند خاندان اوسمت بالکل حظ ماننہٕ یوان چونکہ پتہ چھُ پلٹ کھیومت حالات چھ تیتھ گمت کہ یہندس خاندانس چھ پیومت مائگریشن کرن حظ یمو چھ ہجرت کرمز تو یم چھ وٲتمٕتۍ کٔشیٖرِ حظ تو کٔشیٖرِ منٛز سُہ باسعادت علاقہٕ یُس یمو اختیار کوٚر سُہ چھُ ضلع اسلام آبادُک یا کۄلگٲمۍ علاقس منٛز چھُ اکھ معروٗف اکھ گام اکھ حظ یتھ قیموٗ چھِ ونان قیموٗہس منٛز چھُ شیخ العالم صٲبٕنۍ خاندانن حظ قیام فرمومُت چونکہ بنیادی طور یس شیخ العالم صٲبُن بابا صاحب اس قبل لگا کے حوالے سے بات کرتے ہیں اور اس عظیم صوفی کے حوالے سے بات کرتے ہیں ان کے کارناموں کے حوالے سے ان کی زندگی ان کے مشاہدات ان کے تجربات اور ان کے زندگی پر ان کا اوڑھنا بچھونا رہا ہے اس حوالے سے ہم سب آگاہ ہیں کیا آپ سن پا رہے ہیں نیاز یمن اس ونان چھ منزل رسید شخصیات بالکل تمن مز معروف شخصیات اکس ونان یاسمن ریشی تو دیم ساداتن ست آمت یور حضرت سید حسین سمنانی رحمت اللہ تعالی علیہ چونکہ اس سولر سنز تم مسلمان بنیمت کھین دائرہ اسلامس مز آمت کھین مگر اہن صحبت روز چونکہ مے ون ابتداس مز تہد خاندان تعلیمی طور شعوری طور فکری طور آخرت اورینٹڈ یعنی اہند اس زن سن نظر فکر سوچ سو علم تعلم سو بالکل یوتہ مضبوط یوتہ مستحکم کہ یم حق تلاشی ہندس حق شناسی ہندس تلاشس مز یمن ہمیشہ طلب لہذا امس سالار الدین یمن پتہ پیو ناو سالار سانز یہند رود بالکل اخ وتھن بہن وقت کن یمن اولو العزمن ست یمن مز یاسمین ریشی تو حضرت سید حسین سمنانی تو یم تہند طفیل بنیمت مسلمان یمن آو ناو تھاونہ سالار الدین دینک سالار چونکہ تاریخ کشمیرس مز اولیاء کشمیرن ہند حوالہ واقعات چونکہ میر وائز صاحب چونکہ اس یہ تاریخ حضرت شیخ علیہ رحمت یہ وسیع موضوع ات پہ کرو انشاء اللہ رحمان کت مگر اس کرو یمہ حوالہ کت کہ اہمیت یہ اس پہ کس بڑ سعادت حضرت شیخ سند کشیر یون تو قشرس قومس پہ کیژا بڑ یہ سعادت امہ حوالہ زن زانو اس بی زانو یہ ازیک یہ آستان عالیہ آز اردہ یا غلاف پوشی گژھِ پوشاک پوشی گژھِ امہ چیزٕچ اہمیت تہٕ یہِ کیازِ چھِ یِوان کرنہٕ یہِ تہِ واتناوو پننٮ۪ن یِمن زائرینن تام ناظریٖنن جزاک اللہ بنیادی طور حضرت شیخ العالم رحمت اللہ تعالی علیہ یم یتھ دورس منٛز حظ یہُنٛد سنہِ ولادت چھُ یِوان لیکھنہٕ 769 ہجری کینٛژن تاریخی کتابن منٛز چھُ 767 ہجری تہِ مگر عام راے چھِ 769 ہجری تمہ وقت یتیم سات شیخ العالم رحمت اللہ علیہ ان چشمان مبارک کھلاوان یعنی ہز ولادت سپدان تمہ وقت یہ کشیر مز دین کی حوالہ کام گمت عبد الرحمان بلبل شاہ رحمت اللہ علیہ تم شیخ العالم صاحبن برو میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ تمو کام کرم مگر اس قشرس قومس اخ نہج دِژ اخ طرح دیت اخ پہچان دیت اخ آئیڈینٹی دِژ تحت مز امس قشرس ذمہ دار علامدار سند یوتہ رول کہ بہت تبلیغن مز تہ ونان کہ اگر اس قیامتس تان تہ اللہ تعالیٰ کن روزو سرب سجود شکرانہ کران اس وسن امس محسن کشمیر سند حق وسن اس ناخ کی ازکی یس یہ اردہمہ آز یہ پوشاک پوشی یا غلاف پوشی امہ حوالہ ورنتو بنیادی طور تھی وچان کہ شیخ العالم رحمت اللہ علیہ یم مدفن سرائر شریف کس مقدس سر زمینس اندر یمن اند تھی وچان 10 خلیف یہ 10 خلیف گرد شمس العارفین 10 ستارہ روشنند
यमन आमत खिताब दिन शेखुल आलम सबन यमन मुरीदन यमन खलीफन कि यम आसमान प्रजलवन तारक सितार चूंकि प्रथ वरी हस्ब मामूल हस्ब आदत यमन तुरबत पाकन यमन रवज़ अतहरन यमन पे चादर प्रथ वरी 24 तारीख बुनियादी तौर अक्टूबर रेत फिक्स अक्टूबर रेत फिक्स अक्टूबर किस रेतस मं कमरी तारीख हिजरी तारीख 24 तारीख पेवान तमे वक्त ये तथ तारीख पे गिलाफ बंदी यह चादर बदलावन बह कर गुजारिश यम तिम तिम लूख वनुक तान पता कि शेड्यूल क्या वोत दूरदर्शन के जरिए इंशाल्लाह बस इंतहाई शुक्र गुजार दूरदर्शन औलिया किराम हिंद तालीमात आम करनस मज तो जाय जाय गसित इहिंद वाकियात हासिल करनस मज कलीदी किरदार तो बस दूरदर्शन के सठा शुक्र गुजार। बहुत बहुत शुक्रिया अजहर अरीबा, आपने जैसे सुना ऐसे मीरवाइज आस्तानी आलिया मीरवाइज खान का हज शेख अलैहि रहमत कत करन यमो बव यमो कर नियाज एक अहम सवाल मेरे जहन में उभर रहा है। अभी जब हम मीरवाइज साहब का कलाम सुन रहे थे, इन्होंने जिस तरह वजह फरमाया कि 1447 हिजरी के रबीउल सानी की 26 तारीख के मौके पर पोशाक बंदी का एहतमाम किया जा रहा है। इस दरगाह के हवाले से जब हम बात करते हैं, मैं अभी देख रहा था मीरवाइज साहब के पीछे एक छोटा बच्चा था। तो जो हमारा अकायद का मामला है, अकीदे का मामला है, इससे यह आया होता है कि ये हम ट्रांसफर करने में कामयाब हुए हैं। हमारे नौजवान, हमारे बच्चे आज भी इन दरगाहों में नजर आते हैं। हम इस हवाले से इस मौजू पर बात करेंगे, लेकिन हम रुकेंगे एक वक्फे के लिए। फिलहाल नाज़रीन, आप देखते रहें गुड मॉर्निंग JNK। मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। जी, तो नियाज, मैं अर्ज कर रहा था कि ये जो अकायद को ट्रांसफर करने का अकि पुई पे 20 पुई ये फिरनुक मामल अत मज अलहमदुलिल्लाह कामयाब गमित। अकीद आज तावान, सन बच्चे तो सन नौजवान तो सान घर मज आज से बड़ा एहतराम सान शेखुल आलम अलैहि रहमा मखदूम साहब दसगिर साहब नाव हेन तो यह सिलसिल जारी इथे पे रोजुन, यह अकीद गि इथे पे कायम रोजुन। नियाज सबस करा जरूरी रिश पिर लोग। बिल्कुल जी, बिल्कुल अजहर। और क्योंकि हम इतने आला और अजीम शख्सियत की बात करें, ये बात भी हमें याद रखनी है कि इनकी रहनुमाई खुद एक आला और अजीम शख्सियत ललदत जैसी शख्सियत से हुई है, जिन्होंने इनको अपना दूध पिलाकर ये कहा कि ये बच्चा दुनिया में रूहानी रोशनी फैलाने आया है। और फिर वो रोशनी फैलाई उनने ये बात कह के कि इंसान की हकीकत यह है कि वो अपने अंदर की पाकीज़गी का ख्याल रखे और अपने आम जुबान में लोगों से आम बात करने की कोशिश अपनी कश्मीरी शरूक में उन्होंने की, जिसका जिक्र हमने आगाज में भी किया। और यही कहने की कोशिश की कि अल्लाह की मोहब्बत उसी दिल में हो सकती है जिसमें उसकी मखलूक के लिए मोहब्बत हो सकती है। जी, और नियाज हमारे साथ दोबारा जुड़ चुके हैं, तो नियाज का रुख करते हुए इनसे कुछ और ख़ास चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे। नियाज, ये बताइएगा हमें, जिस तरह मैं अर्ज कर रहा था, अभी जो जायरीन का है वो तांता बंदा होगा आज सुबह सवेरे से ही, तो जोक दर जोक जायरीन वहां पर आ रहे होंगे मुख्तलिफ इलाकों से। हेलो जी नियाज, हम आपको सुन पा रहे हैं। आप मेरी बात सुन पा रहे हैं? बिल्कुल सुन पा रहे हैं आप। आपने एक खूबसूरत जी ऑब्जर्वेशन की
जो ऑब्जर्वेशन कि अभी हम कामयाब हुए हैं जो हमारी नई पौधे उन तक अपने अकीदों को पहचानने की, अब हमारी जिम्मेदारी है और उस पर दूरदर्शन पेश रहता है कि पेश रोजान तवे शेख शुरुक वन तवे आज योर आम ताकि यमि माध्यम यानी यमि कि वसादत वातनाओ इस लुकन ताम कि हज शेख सज अहमियत क्या अत अकीदतस पे मजीद कत कर खतर मुतवली आसार शरीफ आस्तान आलिया हज शेख अलैहि रहमा हाजी यूनुस सोब अजकिस प्रोग्रामस मज वन तुम मुख्तसरन क्या रोज अजुक प्रोग्राम सारी समहो अक्सर अज लम्हाओ अदमा राविहा कहनगाव अलमदारी मुल्क कश्मीर अलैहि रहमत सिंह दरबार पे मोन माय बरुत इस्तकबाल दूरदर्शन किस टीमस तो मरहबा करान बह तुह सहस टीमस तो दूरदर्शनस यमो आज ये लाइव षार शरीफ पे चलो। षार शरीफ अफादियत मे बयान करन कह सो तुह पानस पाए सो लुकन त पाए। अलमदार सिंदिस रोजस गिलाफ खाड़नुक मतलब समहाव सारी युथु समित करहाव खुदायस कुन दसब दुआ कशीर हिंदे अमन खातर हिंदुस्तान के अमन खातर और बेई युस वबा फहलोमुत अवामस मज युस सानन बचन मज ड्रगुक तो बाकी चीजन हुंद पैगाम गोमुत सु करहाव अस दूर। अल्लाह ताला यम सिंध बारगाही पे हर वक्त बोजान और मे उम्मीद और मे नश वारिया क्या बहुत अमि दोहस अलमदार सिंदिस दरबारस लुकन हिंद पोश निछावर करान और दुआ आसान करान ताकि सन कौम सोन जनरेशन पाकि ब्रोह और अलमदार सिंदिस गिलाफ बंदी मन से सन दुआ मुस्तजा गसान अल्लाह ताला मुस्तजा करान। आमीन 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 शुक्रिया। अजहर शेख शुरक्यो बगैर रोज ये प्रोग्राम मान तो नामुकम्मल, इसलिए दिमो अस वन दावत ये किसी अकिस नौजवान नात ख्वास ये नौजवान मनाजत ख्वास यम अस वनी जुड़न। दाऊद सोब तशरीफ फरमा। दाऊद सोब चूंकि वक्त कमी वन करो प्रोग्राम तुंदी हवाले बराह रास्त वनकस नाजरीन वुचान शेख शुरुक अमि कलाम सत करो मुअत्तर ये अजुक वुनुक वक्त बे लबो फैज तो फरमाई तो तुई नाजरीन बराह रास्त इंशाअल्लाह। सुई हो सुई हो आसी सुई सुई कर्जे है हाजो सुई हो सई अंदे शिकासी हाजो पायस पे तो सड़ा शुक्रिया नाजरीन। अजकिस खास शुमारस मज कर कोशिश नव पहल करो तो तथ रिच जाय वत आज सुबह यथ वनान शेखुल आलम अलैहि रहमान दरगाह तत पे वातन लाइव विजुअल्स तुम तम तुद सड़ा शुक्रिया यह प्रोग्राम वुचन खत अस थो पे दई खरन मज याद बिहु तुह तो अस खुदायस हवाल ये सुई में रोशम हंगत मंगई अद कसब मंगई अद कुस में दिए कंजो करूं म्योनी म्योनी
से बनाओ।